أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. اب آئیے اس کے معنی اور ٹرانسلیشن جان لیتے ہیں. یا بنیا، یا حرف ندا، بنیا میرے بیٹے، یعنی ابن کی اضافت کی گئی ہے یا کی طرف یا المتکلم کی طرف. یا بنیا اے میرے بیٹے، انہا ای ان السیئت او الحسنہ، یعنی چاہے وہ نیکی ہو یا برائی ہو. ان تکو مثقال حبہ، یعنی ان تکو اگر وہ ہو، مثقال حبہ یعنی وزن حبت، یعنی ایک دانے کے وزن کے برابر. من خردل، خردل کے معنی ہوتے ہیں اصغر شیء، اصغر الحبوب یعنی سب سے چھوٹی چیز، اور ہم رائی کا دانہ اسے کہہ سکتے ہیں، رائی کا دانہ. فتکن فی صخرہ، چاہے وہ فی صخرہ، صخرہ یعنی فی باطن الجبال، یعنی چٹان کے اندر ہو. صخرہ اس کی جو مطلب جمع آتی ہے وہ صخور ہے. او فی السماوات، سماء جمع سماوات. او فی الارض یأتی بها اللہ، یأتی بها اللہ یہ کیا ہے؟ یہ جواب شرط ہے ان تکو کا. ان اللہ لطیف خبیر، لطیف یعنی باریک بھی، خبیر معنی جاننے والا، ہر چیز کا ایکسپرٹ. اب آئیے اس کا ہم اردو میں ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں. یا بنیا اے میرے بیٹے، انہا ان تکو مثقال حبۃ من خردل، اگر وہ ہو یعنی چاہے نیکی یا برائی. ان تکو مثقال حبۃ من خردل، اگر نیکی یا برائی، اگر وہ ہو رائی کے دانے کے وزن کے برابر. فتکن فی صخرۃ او فی السماء، تو وہ چاہے چٹان کے بیچ میں ہو، چاہے وہ چٹانوں کے بیچ میں ہو. او فی السماوات، یا زمین یا آسمانوں میں ہو. او فی الارض، یا زمین کے اندر ہو. یاتی بہ اللہ، تو اللہ رب العالمین اس کو لے آئے گا، یعنی نیکی یا چاہے وہ چٹان میں ہو یا پہاڑوں میں ہو یا زمین میں ہو یا آسمان میں ہو، اور وہ رائی کے دانے کے برابر ہو، پھر بھی اللہ رب العالمین اس کو قیامت کے دن لا کر کے حاضر کرے گا، پھر اس پر اللہ رب العالمین اس کا محاسبہ کرے گا، اس کا حساب کرے گا. ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ رب العالمین باریک بھی ہے اور باخبر ہے، اور ہر چیز کا خبر رکھنے والا ہے. تو یا بنیا اے میرے بیٹے، انہا ان تک مثقال حبہ، اگرچہ وہ ایک رائی کے دانے کے برابر کے وزن کا ہو. کیا انہا میں جو ہوا کی ہا کی ضمیر ہے وہ اب الحسن اسیہ اب الحسن، چہنے کی یا برائی. اے میرے بیٹے، اگر وہ رائی کے دانے کے وزن کے برابر بھی ہو. فتکن فی صخرہ، چاہے وہ چٹان کے اندر ہو. او فی السماوات، یا آسمانوں میں ہو. او فی الارض، یا زمین میں ہو. یاتی بہ اللہ، تو اللہ رب العالمین اس کو لے آئے گا، اس کو حاضر کرے گا قیامت کے دن. ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ رب العالمین بہت ہی باریک بھی اور خبر رکھنے والا ہے. یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم
الأمور. يا بني أي ميري بيتي أقم الصلاة نماز قائم كرو أقام يقيم إقامة الصلاة يعني نماز قائم كرو وأمر بالمعروف أمر يأمر أمرا بالمعروف نيكي وأمر بالمعروف أور نيكي كا حكم دو ونهى عن المنكر أور غلط چیزوں سے روکو. نہا ينهي کے معنی ہوتے ہیں منع کرنا روکنا. عن المنكر يعني منكر چیزوں سے بری چیزوں سے. واصبر على ما أصابك اور صبر کرو على ما أصابك اس چیز پر جو تمہیں لاحق ہوتی ہو. ان ذلك من عزم الأمور بے شک یہ عظیم أمور میں سے ہے. عزم الأمور يعني الأمور التي ينبغي الحرص عليها يعني ایسے معاملات جس پر حریص ہونا اچھا ہو لازم ہو تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں عزم الأمور. أصاب يصيب إصابة کے معنی ہوتے لاحق ہونا. صبر اصبر صبر کے معنی صبر کرنا. نہا ينهي نهيا کے معنی منع کرنا روکنا. أمر يأمر أمرا كما نهتاه حكم دينا. يا بني أقم الصلاة أي ميري بيتي نماز کا حكم دو أدا کرنے کا اس کے واجبات اور شروط کے ساتھ. يا بني أقم الصلاة أي ميري بيتو نماز کو قائم کرو ونها عن يا بني أقم الصلاة أي ميري بيتي نماز کو قائم کرو وأمر بالمعروف اور نیکی کا حکم دو ونہا عن المنکر اور برائیوں سے روکو واصبر على ما اصابك اور اس چیز پر صبر کرو جو تمہیں لاحق ہوتی ہو ان ذلك من عزم الامور بے شک یہ عزیمت کے کاموں میں سے ہے. ان ذلك من عزم الامور بے شک وہ ساری چیزیں یعنی نماز کا حکم دینا نیکی کا حکم دینا برائیوں سے روکنا اور صبر کرنا یہ تمام ساری چیزیں عظیمت کی چیزوں میں سے ہیں ایسی چیزوں میں سے ہیں جس پر آدمی کو حرص کرنا چاہیے اور اس کو بجا لانے کی کوشش کرنی چاہیے. وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. وَلَا تُسَعِرْ يعني ولا تمل خدك يعني اور تو اپنے چہرے کو یا اپنے گال کو نہ موڑ. سعر يسعر تسعير يعني امال يميل امال. ولا تمل خدك اور تو اپنے چہرے کو یا اپنے گال کو نہ موڑ لے لوگوں سے. ولا تمشي في الارض مرحا يعني خد جمع خدود کے معنی ہوتے ہیں گال. گال يعني چہرہ يعني جز بول کر کے کل مراد دیا گیا يعني چہرہ. ولا تسعر خدك اور تو اپنے چہرے کو نہ موڑ لے لوگوں سے. ولا تمشي في الارض مرحا مشا يمشي مشين کے معنی ہوتے ہیں چلنا. ولا تمشي في الارض اور تو زمین پر نہ چل. مرحا يعني متكبرا ومتبخترا يعني تو مطلب کھمنڈ کے ساتھ تو زمین پر نہ چل. ان الله لا يحب كل مختال فخور. ان الله لا يحب احب يحب احباب کی معنی چاہنا پسند کرنا. ان الله لا يحب بے شک اللہ رب العالمين نا پسند کرتا ہے كل مختال فخور ہر ایک گھمنڈی اور متکبر سے. تو یہاں پر مختالا كل مختال بفعله يعني ایسا آدمی جو اپنے کام پر گھمنڈ کرتا ہو. فخور اور وكل فخور بقوله اور ایسا شخص جو اپنے باتوں پر اپنے علم پر مطلب گھمنڈ کرتا ہو. تو آئے دیکھ لیتے ہیں اب سے ٹرانسلیشن اس کا. وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ اور تو
اپنے چہرے کو نہ موڑ لے لوگوں سے، ولا تمشی فی الارض مرحا، اور نہ ہی زمین پر تو گھمنڈ کے ساتھ چل، ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، بے شک اللہ رب العالمین ہر ایک گھمنڈ کرنے والے اور نزاکت والے سے محبت نہیں کرتا ہے۔